पास हमारी स्क्रीन और इस फाइल का नाम जो है हमने एक्सप्रेस टूल्स इन ऑटोकैड ऑलरेडी रख दिया, ताकि क्योंकि आज हम स्टार्ट इस टॉपिक को एक्सप्रेस टूल से कर रहे हैं। सो अब हम एक्सप्रेस टूल, ये हमारे पास ऑप्शन मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, सेम जहाँ से हमने बाकी काफ़ी सारी टूल यूज़ की। एंड पे दिस इज़ द ऑप्शन ऑफ एक्सप्रेस टूल्स, यहाँ से हम इसको क्लिक करते हैं। जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं, जिसमें ब्लॉक्स के ऑप्शन हैं। ब्लॉक हमने ऑलरेडी बनाना सीख लिया है, उसकी फर्दर आपने ऑप्शंस को चेक करना है। शेप को ब्लॉक में कैसे करना है, एट्रीब्यूट्स को टेक्स्ट में कैसे करना है। देन टेक्स्ट की ऑप्शंस हैं, लेआउट, डायमेंशंस, सिलेक्शन टूल्स। सो हमारे पास यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। ड्रा के अंदर भी हमारे पास ऑप्शन मौजूद हैं, फाइल टूल्स। तो इसमें से कुछ चीज़ें हम अभी करेंगे इस टॉपिक के अंदर। रेस्ट ऑफ दी थिंग्स जो हैं वो, क्योंकि हम ऑलरेडी ड्रा चीज़ें कर चुके हैं, आपने खुद से इनको सेल्फ एक्सप्लोर करना है, इनको करना है। अब हम अगर एक्सप्रेस टूल्स में आएँ और टेक्स्ट में आएँ स्पेसिफिकली, तो यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारे टेक्स्ट में ऑप्शन मौजूद हैं। जिसकी हम बात कर रहे थे जो इंपॉर्टेंट है, दैट इज़ आर्क अलाइन टेक्स्ट। ये हमारे पास जहाँ कर्सर अभी स्टॉप हुआ है, ये हमारे पास आर्क अलाइंड टेक्स्ट की ऑप्शन मौजूद है। इस टेक्स्ट का पर्पस जो है वो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, क्लियर कर चुके हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा टेक्स्ट लोगोज़ के ऊपर लिखना पड़ जाता है, और बाज़ औक़ात हम जब ड्राइंग सबमिशंस करवाते हैं तो एंड पे हम कोई लोगो लगाते हैं, जिस कंपनी के थ्रू, जिस कंसल्टेंसी के थ्रू हम बाज़ औक़ात बना रहे होते हैं। वो नक्शा हमने बनाया है तो अक्सर नक्शों के नीचे, तो वहाँ पे भी हमें बाज़ औक़ात खुद से अगर लोगो बनाना पड़ जाए, अगर कैड के अंदर ड्रा करना पड़ जाए, या कोई ऐसा टेक्स्ट जिसको हम समझते हैं कि हमें आर के इर्द गिर्द लिखना है, उसको हम क्विकली लिख के देख लेते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि आर्क अलाइन टेक्स्ट है, तो हमें इससे पहले एक आर्क हमारे पास ज़रूर होनी चाहिए जिसके इर्द गिर्द हम टेक्स्ट लगाएंगे। तो हम क्विकली ये सामने से एक आर्क, और ये हमारे पास 3 पॉइंट आर्क हमने लगा ली। अब हम सेम वापस जाएंगे एक्सप्रेस टूल्स, यहाँ पे हम जाएंगे टेक्स्ट, और यहाँ पे ऑप्शन हमारे पास मौजूद है आर्क अलाइन टेक्स्ट की। इस ऑप्शन को हम क्लिक करते हैं तो मैसेज आ रहा है सिलेक्ट एन आर्क और आर्क अलाइन टेक्स्ट। तो हम आर्क को सिलेक्ट करते हैं, जैसा कि हम पहले सिलेक्शंस करते आ रहे हैं। जैसे ही हम आर्क सिलेक्ट करते हैं तो एक नई टैब हमारे पास ओपन है, जिसका नाम आर्क अलाइन टेक्स्ट वर्कशॉप के नाम से एक टैब हमारे पास ओपन हो चुकी है। अब हम यहाँ पे अगर आप नोट करें तो ऑलरेडी उसने कर्सर हमारा जो है जहाँ पे ब्लिंक कर रहा है वो टेक्स्ट है। तो यहाँ पे आप कोई भी टेक्स्ट यहाँ पे लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम कोई टेक्स्ट लिखते हैं कि पाकिस्तान इज़ माय होमलैंड। हमने कोई भी यहाँ पे टेक्स्ट लिखा। अब टेक्स्ट के नीचे टेक्स्ट हाइट की बात हो रही है। जितनी हाइट हम बढ़ाते जाएंगे टेक्स्ट की, उतना टेक्स्ट की विजिबिलिटी इंक्रीज होती जाएगी। ये सेम कॉन्सेप्ट है जो ऑलरेडी हम टेक्स्ट में अप्लाई करके हैं। इट्स 1, हम इसको 2 कर सकते हैं। उसके साथ हमारे पास विड्थ फैक्टर है कि वर्ड्स के दरमियान का जो डिस्टेंस है वो भी अगर हम इसको एज इट इज़ रखना चाहें। सो ये और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप खुद से ऑफसेट कर आर्क को चेंज कर सकते हैं। मीनवाइल हम फिलहाल इन्हीं चीज़ों के ऊपर रख के हम वापस इसको ओके करते हैं। तो जैसे ही मैंने ओके किया, ये मेरे पास टेक्स्ट लिखा गया है। अब इसके अंदर अभी ये रीडेबल नहीं है, इसके अंदर कुछ एडिटिंग जो है हमने करनी है। फॉर एग्जांपल मैं टेक्स्ट में वापस जाके, जब भी हमने इसको एडिटिंग करना होगा, वापस सेम ऑप्शन में जाएंगे, हम उस टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करते हैं। अब ये मेरे पास टेक्स्ट अब मौजूद है जो मैंने लिखा हुआ है। अब मैं इन ऑप्शंस में आता हूँ। इन ऑप्शंस में सबसे पहला ऑप्शन जो है वो है रिवर्स टेक्स्ट रीडिंग ऑर्डर। अगर हम अब ये अब नोट करें तो ये पाकिस्तान का पी इस तरफ है और ये रिवर्स। तो अगर मैं इसको यहाँ से स्टार्ट कर दूँ, तो अब हम ज़रा इसको नोट करते हैं। तो अब अगर आप देखें तो पाकिस्तान इज़ माय होमलैंड, ये टेक्स्ट ऑर्डर इसका रिवर्स हो चुका है। अब दोबारा अगर हम एक्सप्रेस टूल में आएँ और टेक्स्ट में आके हम आर्क लाइन टेक्स्ट इसको क्लिक करते हैं, हम और ऑप्शंस को भी देख लेते हैं। ये हमारे पास टेक्स्ट हाइट, फॉर एग्जांपल मैं अभी इसको हम 1 कर लें, अगर विड्थ फैक्टर उतना ही है। अब ये हमारे पास टॉप में जहाँ से हमने ऑर्डर चेंज किया है वहाँ पे हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। अलाइनमेंट हम ऑलरेडी टेक्स्ट की कर चुके हैं, इसको मैं यहाँ कवर नहीं करूँगा, आप खुद से इसको अब नोट करें। सेंटर में लेके आना है अगर आपने। देन हमारे पास कन्वेक्स और हमारे पास ऑप्शंस हैं कनकेव साइड की। फॉर एग्जांपल मैं साइड अगर कनकेव करता हूँ तो आप नोट करें तो टेक्स्ट जो है ये हमारे पास ये वाला टेक्स्ट है। अब हम इसको कन्वेक्स करके देखते हैं तो ये टेक्स्ट की साइड ये हमारी आर्क के ऊपर चला जाएगा। लाइक ये अगर हम इसको क्लिक करके अब हम इसको चेंज करते हैं तो अब ये आर्क के ऊपर नजर आ रहा है। तो इस तरह आप टेक्स्ट को वेरिएट कर सकते हैं। आप अगर टेक्स्ट को आर के दरमियान लिखना है, अंदर लिखना है, तो भी आपके पास ऑप्शन मौजूद हैं। और अगर आप टेक्स्ट को तो कनकेव और कन्वेक्स, ये आप इस टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं। यहाँ से हम टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं। सो दिस इज हाउ हम वेरिएट कर सकते हैं, और इस तरह हम एक आर्क के गिर्द टेक्स्ट को लिख सकते हैं। आपने जब भी टेक्स्ट अब आर्क के गिर्द, आप इसका डिस्टेंस बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, आपके पास सारे ऑप्शन।
تو اس آرک الائن ٹیکسٹ کی فردر جتنے بھی آپشنز ہیں، کیونکہ یہ کافی زیادہ آپشنز ہیں، 30-40 آپشن مجھے نظر آ رہے ہیں، یہ سارے آپ نے خود 1 بائی 1 ٹرائی کرنے ہیں. سیم ہمارے پاس فونٹ سائز، فونٹ سٹائل، سارے آپشن موجود ہیں. سو یہ ہمارے ایکسپریس ٹول کی پہلی جو ہم نے یہاں پہ مکمل کر لی. اب ہم سیکنڈ ایکسپریس ٹول کی آپشن کو جن کو کچھ آپشن ہم نے کور کرنی ہے، وہ ہمارے پاس آپشن ہے ایکسپلورڈ ٹیکسٹ کی. روٹیٹ ٹیکسٹ بھی ہے، یہ آپ نے خود کرنا ہے. کنورٹ ایکسپلورڈ ٹیکسٹ ہم کر رہے ہیں. یہ ٹیکسٹ ماسک، ریموٹ ٹیکسٹ، یہ آپشن ٹیکسٹ فٹ کی آپشن بھی ہے کہ اگر آپ نے ایک سرٹن ایریا کے اندر اپنے ٹیکسٹ کو یو وانٹ ٹو فٹ یور ٹیکسٹ، وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اب فی الحال جو میں اس میں ٹول ابھی کرنے جا رہا ہوں کور ایکسپلورڈ ٹیکسٹ، ہم نے آلریڈی دیکھا کہ کس طرح ہم نے ایک آبجیکٹ کو ایکسپلورڈ کیا تھا. یہ ہم نے آلریڈی اور سمپل ہم نے ایکس انٹر کی کمانڈ دیکھی. بٹ اگر ہمارے پاس ٹیکسٹ کو ایکسپلورڈ کرنا پڑ جائے، ہمارے پاس کوئی ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے، اس کو ہم بریک کرنا چاہ رہے ہیں. ویسے اگر نارملی ہم ایک ٹیکسٹ لکھتے ہیں، جب ایک گو میں ہم اس کے اوپر کرسر لے جائیں تو وہ پورا سلیکٹ ہو جاتا ہے. بٹ اگر ہم نے کوئی اسپیسیفک چینجز کرنی ہے ایکسپلورڈ کے حوالے سے، تو وہ ہم ابھی یہاں پہ چیک کر لیتے ہیں. ہمارے پاس یہاں پہ میں یہ سمپل اب کوئکلی ٹیکسٹ کی میں نے سائٹ سے جو ہے وہ کمانڈ پکڑی، اور یہاں پہ ہم کوئی بھی فی الحال ٹیکسٹ لکھ دیتے ہیں. پاکستان کا ورڈ ہم ایڈ کرتے ہیں، تو اس کو ہم کر دیتے ہیں انٹر، اور اوکے ہمارا ہو گیا. اب جیسے ہی میں نے پاکستان لکھا، اب اگر میں اس کے اوپر کرسر لے کر جا رہا ہوں تو یہ پورا پاکستان سلیکٹ ہو رہا ہے. یعنی اس کے سارے ڈیجٹس، سارے کریکٹرز جو ہیں وہ اکٹھے سلیکٹ ہو رہے ہیں. بٹ میں چاہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی اسپیسیفک چینج کرنی ہے کسی ایک ورڈ کے اندر. تو اب یہاں پہ ہم ایکسپریس ٹول کی ٹیکسٹ کمانڈ کو اپلائی کرتے ہیں. ایکسپلورڈ ٹیکسٹ پہ ہم کلک کریں گے. وہی سیم میسج جو بار بار آپ ریپیٹیٹیو آ رہا ہے کیڈ کے اندر ہر دفعہ جب بھی کوئی کمانڈ ہم سلیکٹ کرتے ہیں، وہ ہمیں کہتا ہے آبجیکٹ کو سلیکٹ کریں جس پہ اپلائی کرنی ہے. اس ٹیکسٹ کو میں سلیکٹ کروں گا. جیسے میں نے سلیکٹ کیا، آپ نوٹ کریں یہ سلیکٹ ہو چکا ہے، کیونکہ اس کے اندر یہ جس طرح ہیچ ہم سلیکٹ کرتے ہیں تو وہ سلیکشن کے سمبل نظر آ رہے ہیں، اور آپ اسے انٹر کریں. اب جیسے ہی میں نے انٹر کا بٹن پریس کیا ہے، اب اگر آپ اسکرین پہ دیکھیں تو میرا ٹیکسٹ بریک ہو چکا ہے. اب اس کے پہ آ جائیں تو اس کے کو دو جو ہیں وہ پولی لائنز آپ کہہ سکتے ہیں، یا دو باؤنڈریز اکٹھی ہو کے کے بنا رہی ہیں. اس طرح اگر آپ آئی دیکھیں اور آئی کا ڈاٹ جو ہم لگاتے ہیں ٹاپ میں وہ دیکھیں، اگر آپ پھر آپ ایس دیکھیں تو یہ ہمارے پاس ہمارا ٹیکسٹ بریک ہو چکا ہے. اب اگر میں نے کوئی سرٹن چینجز اس پی کے اندر، فار ایگزامپل اگر میں کرنا چاہ رہا ہوں اس کو اس طرف سے کچھ سمال کرنا ہے، اس طرف سے ڈریگ کرنا ہے، وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. آپ نے اگر کے اندر سو وٹ یو ڈڈ، آپ نے کیا ہے، آپ نے کرنا کیا ہے، سمپل آپ نے ٹیکسٹ لکھا اور آپ نے اس کو ایکسپلورڈ کر دیا. تو یہ ایکسپلورڈ کی آپشن بھی موجود ہے. اب ہم اسی ایکسپریس ٹول کی ایک اور آپشن جو ہمارے پاس ہے، دیٹ آپشن از کنورٹ ٹیکسٹ ٹو ایم ٹیکسٹ. بہت دفعہ یہ کرنا پڑ جاتا ہے کہ ہم نے کوئی ٹیکسٹ ہمارے پاس آلریڈی آیا اور وہ ایم ٹیکسٹ نہیں ہے. ایم ٹیکسٹ مین ہمارے پاس وہ ملٹائی لائن ٹیکسٹ نہیں ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ملٹائی لائن ٹیکسٹ بنے تاکہ ہمارے پاس آپشنز میکسیمم ہو جائیں. جتنے آپشنز ہمارے پاس، کیونکہ ملٹی لائن ٹیکسٹ میں ہمارے پاس بہت سارے آپشنز ہیں ایڈیٹنگ کے. تو میں ابھی جو ہے وہ ڈرا کے اندر سے ہم انیشلی ایک ٹیکسٹ سپوز ڈرا کر لیتے ہیں. یہ ہمارے پاس سنگل لائن ٹیکسٹ ہے. میں یہاں پہ کوئی بھی ورڈ ہم پاکستان سے جو ہم پہلے بھی لکھ رہے ہیں اسے لکھ دیتے ہیں اور ہم انٹر کرتے ہیں، اور باہر ہم کہیں کلک کرتے ہیں تو یہ میرے پاس ورڈ پاکستان ہے. اب اگر اس پہ کلک کروں تو یہ کیونکہ سنگل لائن ٹیکسٹ میں ہے تو یہ میرے پاس کوئی آپشنز نہیں دے رہا ایڈیٹنگ کے. میں کلک کر رہا ہوں، یہ مجھے صرف ایک آپشن دے رہا ہے کہ میں اس میں کوئی کریکٹر کم کر سکتا ہوں یا زیادہ کر سکتا ہوں. بٹ میرے پاس نہ کلر کی آپشن آ رہی ہے جو میرے پاس ایک ملٹا لائن ٹیکسٹ میں ہونی چاہیے. اب اس کو اگر ہم نے چینج کرنا ہو انٹو ملٹائی لائن ٹیکسٹ، سنگل لائن ٹیکسٹ کو، تو سیم ایکسپریس ٹول ٹیکسٹ، اور یہاں پہ ہمارے پاس آپشن موجود ہے کنورٹ ٹیکسٹ ٹو ایم ٹیکسٹ. یہاں پہ ہم کلک کرتے ہیں، میسج سیم آئے گا ہمارے پاس، سلیکٹ آبجیکٹ. آپ نے آبجیکٹ سلیکٹ کیا، اسی طرح کی سلیکشن آپ کے پاس وہ سمبل آ جائے گا کہ یہ سلیکٹ ہو چکا ہے، اور آپ اسے انٹر کر دیں. اب اگر ہم دیکھتے ہیں، ہم پاکستان پہ کلک کرتے ہیں. اب جیسے ہم نے پاکستان پہ کلک کیا تو یہ کیونکہ آپ دیکھیں ٹیکسٹ فارمیٹنگ کی ٹیب آ چکی ہے، اور ناؤ یہ چینج ہو چکا ہے انٹو ملٹائی لائن ٹیکسٹ. اب آپ آسانی کے ساتھ اس کا فونٹ سائز چینج کر سکتے ہیں، بولڈ کریں، آپ نے کلر چینج کرنا ہے تو کسی بھی طرح کی جو ہم نے چینجز دیکھی تھیں ملٹائی لائن ٹیکسٹ میں وہ کر سکتے ہیں. تو یہ ہم نے کنورٹ کر لیا ہے اپنے سنگل لائن ٹیکسٹ کو انٹو ملٹائی لائن ٹیکسٹ. کہاں سے؟ ایکسپریس ٹول سے. اب اس کے علاوہ بہت ساری آپشنز موجود ہیں ٹیکسٹ کے اندر. اگر آپ آئیں روٹیٹ ٹیکسٹ آلریڈی ہم کر بھی چکے ہیں، ہم نے خود کرنا ہے. اگر ہم نے ٹیکسٹ کو آبجیکٹ کے اندر کلوز کرنا ہے، آپشن ٹیکسٹ کا کیس تبدیل کرنا ہے، ہم نے اس کو لوور کیس اپر کیس، یعنی ہم چاہتے ہیں کہ وہ سارے کیپٹل میں ہو جائیں، سارے اسمال میں ہو جائیں. اسی طرح ہمارے پاس لے آؤٹ کے اندر ہم یہ کچھ آپشنز ہم جب لے آؤٹ میں جائیں گے اپنی ڈرائنگ کے، وہاں پہ جا کے دیکھیں گے. ڈائمینشنز ہم نے آلریڈی میئر کی ہیں، ڈائمینشن کو
تو یہ ملٹیپل آپ ڈائمینشن سٹائل، ہمارے پاس امپورٹ اور ایکسپورٹ کے آپشن بھی ہیں کہ اگر ہم نے کہیں سے ہمارے پاس کوئی ڈائمینشن سٹائل بنا ہوا ہے آلریڈی اور وہ ہم لے کر آنا چاہتے ہیں ان یونٹس کو، تو آپ نے یہ ساری ایکسپریس کی ٹولز کو ون بائی ون ایکسپلور کرنا ہے خود سے، کیونکہ بہت سارے آپشنز ہیں. تو ہم نے کچھ جو مین ہماری کمانڈز ہیں ان کو یہاں پہ آپریٹ کیا ہے. باقی آپ ان کو جب ون بائی ون کریں گے تو یو ول سی کہ ہمارے پاس بہت سارے آلریڈی جو ہم چیزیں ڈرا کر چکے ہیں ان کے فردر سب آپشنز موجود ہیں. Thanks for watching to the end. Make sure to like and subscribe if you enjoyed this video. See you in the next one.